इमरान खान ने कहा कि फैसला तो जज साहब को लिखा हुआ आएगा, मैं इनसे कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं करता। लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर मुकम्मल कंट्रोल होगा, तब अलकादर ट्रस्ट केस का फैसला इमरान खान का 10 साल या 14 साल का सुनाया जाएगा। वैसे तो मैं एक फौजी हूँ और फौजियों का ताल्लुक चूंकि लड़ाई से होता है, इसलिए हमारा भी ताल्लुक लड़ाई वगैरह से ही होता है। ये नहीं पता कि जनरल राहत नसीम साहब कहते हैं कि मेरा जाती ख्याल है या इसके ऊपर GHQ की आखिरी बात जो है वो शामिल है। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी वो पहले के मुकाबले भी कहीं ज्यादा ऑर्गेनाइज और इफेक्टिव नजर आती है। लगता है उसे हिंदुस्तान की ताईद और सपोर्ट भी किसी न किसी लेवल पे जरूर हासिल है। मुसद्दिका जो इनसाइड इन्फॉर्मेशन है उसमें कम से कम भी 100 से ज्यादा पाकिस्तान आर्मी के जवान और अफसर जो हैं उसमें हलाक हुए। बहुत से लोग अफगानिस्तान से वापस आए, तो हमारी साइड से फैसला किया गया कि इनमें से जो भी सरकश किस्म के ज्यादा चालाक किस्म के लीडर हैं इनको खामोशी से मार दिया जाए। तो PMLN का भी इंटरेस्ट था और इसमें जनरल आसिम मुनीर का भी इंटरेस्ट था कि इमरान खान को ही रास्ते से हटा दो, बिकॉज वो नवाज शरीफ की मर्जी का आर्मी चीफ जो है वो नहीं आने देगा। चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज साहिबा जो है वो मंसूर अली खान को हार्ट से भेजती हैं। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीरजादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। यहाँ अमेरिका के ईस्ट कोस्ट में अभी हफ्ते की रात है, लेकिन पाकिस्तान में इतवार का दिन है, संडे 22 दिसंबर 2024। और आज जैसा कि आपको याद होगा कि इतवार का चूंकि दिन है, इमरान खान ने जो डेडलाइन दे रखी है सिविल डिसोबीडियंस यानी सिविल नाफरमानी की तहरीक के हवाले से हुकूमत को, उसका ये आज आखिरी दिन है। और इसी हवाले से फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान ने, जिन्होंने 8 फरवरी 2024 का इंतखाब भी तकरीबन 70% से ज्यादा वोट लेकर उन्होंने जीता, उन्होंने अडयाला जेल के अंदर रिपोर्टर्स के साथ उन्होंने बातचीत भी की, जिसकी तफसीलात मैं आपसे शेयर करूंगा। लेकिन इसके अलावा मैंने एक बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो क्लिप देखा। कोर कमांडर कोयटा जनाब जनरल राहत नसीम साहब जो हैं वो एक ऑडिटोरियम में लोगों से खिताब कर रहे हैं और वो बलूचिस्तान के अंदर जो एक रेजिस्टेंस है और जो मिलिटेंसी है उसके साथ डायलॉग करने की बात कर रहे हैं। बहुत से लोगों को ये बात बड़ी अजीब लगी कि बलूचिस्तान में जहाँ पे आर्म रेजिस्टेंस है, लोगों ने हथियार उठा रखे हैं और खौफनाक किस्म के हमले कर रहे हैं पाकिस्तान के सिक्योरिटी एपरेटस पे, वहाँ तो अफवाज पाकिस्तान का कोर कमांडर उनसे डायलॉग करने और अमन करने की बात कर रहा है। और जहाँ पाकिस्तान के तूलो अरस में सिविलियन अनआर्म्ड प्रोटेस्टर एहतजाज करते हुए पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान की पार्लियामेंट के सामने मुजाहरा करने के लिए पहुंचते हैं डी चौक में से, तो वहां पर उनके ऊपर गोली चला दी जाती है। बहरहाल इसकी तफसीलात क्या है, इसकी अहमियत क्या है, उसके हवाले से भी मैं बात करूंगा। और फिर फौजी अदालत ने पाकिस्तान में 25 सिविलियंस को जो सजा सुनाई है, उस पर पाकिस्तान से और दुनिया भर से पाकिस्तानियों का और भी इदारों का उस पर एक रिएक्शन और रद्द-ए-अमल हमारे सामने बिल्डअप हो रहा है। और उस रद्द-ए-अमल के अंदर से मुख्तलिफ किस्म के सवालात जो हैं वो भी उठ रहे हैं। इन तमाम चीज़ों की तफसीलात में इनसे नथी ज़ाहिर है बहुत सी चीज़ें हैं, उसके ऊपर मैं कमेंट करना चाहूँगा। लेकिन सबसे पहले आपको रिमाइंड करवाऊँगा लेकिन कि अगर अभी तक आपने इस YouTube चैनल को ज्वाइन नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के ऊपर क्लिक करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल सकें। अब से थोड़ी देर पहले मैंने फिर इसके डैशबोर्ड में देखा, सिर्फ 31-32% लोग जो हैं जिन्होंने इसके तमाम नोटिफिकेशंस खुले हुए हैं। नोटिफिकेशन आप खोलेंगे तो आपको इसके जो है इसके नोटिफिकेशंस जो हैं आपको मिल सकेंगे टाइमली तौर पे। अब इससे पहले कि हम जायज़ा लें कि इमरान खान ने हफ्ते के दिन रिपोर्टर्स से अडयाला जेल में सिविल नाफरमानी के हवाले से क्या बातचीत की, उसकी क्या अहमियत है, मैं समझता हूं कि हमें बाकी डेवलपमेंट्स को जो इस वक्त पाकिस्तान में गुज़श्ता 24-36 घंटों में रूनुमा हुई हैं उन पे एक नज़र दौड़ाने की ज़रूरत है। और जब हम इन डेवलपमेंट्स का जायज़ा लेंगे तो हम इमरान खान की रिपोर्टर्स के साथ जो बातचीत है उसको उसके राइट कॉन्टेक्स्ट के अंदर यानी सयाको सबाक में उसे हम समझ सकेंगे। सबसे पहले मैं उस वीडियो क्लिप की तरफ चलना चाहता हूँ जिसमें को कमांडर कोयटा जो सदर्न कमांड को हेड करते हैं, पाकिस्तान की बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट कमांड है, उनका एक वीडियो क्लिप है जो मेरी नज़र से गुजरा, जिसमें वो एक ऑडिटोरियम में एक शुरा से खिताब कर रहे हैं। आप में से भी हो सकता है बहुत से लोगों ने देखा हो, ये ट्विटर के ऊपर बहुत चल रहा है। और वहाँ पर वो वहाँ के पार्टिसिपेंट से ये कहते हैं कि वैसे तो मैं एक फ़ौजी हूँ और फ़ौजियों का ताल्लुक चूँकि लड़ाई से होता है, इसलिए हमारा भी ताल्लुक लड़ाई वगैरह से ही होता है, लेकिन मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ, मेरी ज़ाती ओपिनियन ये है कि हमें सुलह का रास्ता इख्तियार करना चाहिए, अमन की तरफ जाना चाहिए और अमन आपको नेगोशिएशन से, आपको बातचीत से मिलता है। हर एक मसले का या सोसाइटी की फलाह व बहबूद के लिए ज़रूरी है कि डायलॉग हो, और मैं ज़ाती हैसियत में भी डायलॉग के ऊपर बहुत बिलीव करता हूँ। ऑल्दो आई वेयर अ यूनिफॉर्म, मैं एक फ़ौजी हूँ और हमारा काम ज़्यादातर लड़ाई झगड़े से ताल्लुक़ रखता है, लेकिन ये मेरा 7वां साल है इसी तरह ये वॉर ऑन टेरर में एम्प्लॉयमेंट का एक्टिव ऑपरेशंस में। तो वक्त ने भी मुझे मज़ीद ये सिखाया है कि मसाइल का हल बातचीत में है, गोली से मसले का हल नहीं निकलता है।
اور بات چیت سے ہی ہم معاشرہ آگے جا سکتا ہے. بٹ جس چیز کے اوپر میں اور وہ سارے لوگ جو کمانڈ پوزیشن پہ ہمارا زیادہ فوکس ہے وہ ڈائلاگ کے اوپر ہے. اب یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ پوزیشن ہے. اس کو دیکھنے کے بہت سے اینگل ہیں. ایک تو اینگل وہ ہے جو بہت سے لوگوں نے ٹویٹر کے اوپر سوال اٹھایا کہ کیا عجیب حسن اتفاق ہے, کیا مزے کی بات ہے کہ بلوچستان جہاں پر ایک آرمڈ ریزسٹنس ایگزسٹ کرتی ہے جو بہت ہی زیادہ آرگنائز اور منظم ہو چکی ہے بی ایل اے کی شکل میں, بلوچستان لبریشن آرمی, اس کے علاوہ بلوچستان ریپبلکن آرمی بھی وہاں پہ ہے, اور بھی بہت سے گروپ ہیں جہاں ملیٹنٹس ہیں جو ٹرینڈ ہیں, جو آرگنائز طریقے سے کوآرڈینیٹڈ حملے کر رہے ہیں پاکستان کی فوج کے اوپر. وہاں پاکستان کی فوج کو یہ خیال آ رہا ہے کہ ہمیں ان کے ساتھ امن کی بات چیت کرنی چاہیے, ہمیں ان کے ساتھ نیگوسیشن کرنی چاہیے, ڈائلاگ کرنا چاہیے. اور یہ تقریباً 15-20 سال کی شدید لڑائی کے بعد, ویسے تو بلوچستان میں کبھی لڑائی رکی ہی نہیں, لیکن 2006 کے بعد سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ آلموسٹ آپ کیا کہیں گے کہ 14 اور 4 18 برس کے بعد یہ خیال آ رہا ہے کہ ہمیں نیگوسیشن کرنی چاہیے. اچھا, اور دوسری طرف جو آپ کے ان آرمڈ سویلین پروٹیسٹرز ہیں جن کے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہے, جو نہتے ہیں, ان کو آپ رات کی تاریکی میں شب خون مار کے ان کا آپ قتل عام کرتے ہیں اسلام آباد کے ڈی چوک میں. اچھا, آپ میں سے بہت سے لوگ ہو سکتا ہے اسلام آباد میں رہتے نہ ہوں. آپ میں سے وہ تمام لوگ جنہوں نے جو اسلام آباد کے جغرافیے سے واقف نہیں ہیں وہ شاید یہ سمجھتے ہی نہ ہوں, جانتے ہی نہ ہوں کہ ڈی چوک کی اہمیت ہے کیا. اصل میں ڈی چوک کچھ بھی نہیں ہے. جب لوگ یہاں پروٹیسٹ کرنے کے لیے آیا کرتے تھے شروع میں, تو وہ سیدھا پاکستان کی نیشنل اسمبلی اور پارلیمنٹ کے سامنے جاتے تھے, جو کہ پوری دنیا کا طریقہ ہے. جیسے برطانیہ میں اگر آپ ہوں گے تو ہاؤس آف کامن اور ہاؤس آف لارڈس کے سامنے جائیں گے پروٹیسٹ کرنے کے لیے, یا 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں جائیں گے. امریکہ میں ہوں گے تو جو کانگریس کی بلڈنگ کیپٹل ہل ہے اس کے باہر جائیں گے, یا وائٹ ہاؤس کے سامنے واشنگٹن میں جائیں گے. تو لوگ بھی پاکستان میں پروٹیسٹ کرتے ہوئے وہ پارلیمنٹ کے سامنے جا کے ہی پڑاؤ ڈالنا چاہتے تھے, دھرنا دینا چاہتے تھے, وہاں جا کے نعرہ بازی کرنا چاہتے تھے. اور وہ زمانہ تھا, ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ لوگ کرتے تھے. پھر سوال اٹھایا گیا انتظامیہ کی طرف سے پاکستان میں کہ جی لوگ سارے وہاں چلے جاتے ہیں, کانسٹیٹیوشن ایونیو کی ٹریفک جو ہے وہ دھرم بھرم ہو جاتی ہے, تو آپ نے اگر مظاہرہ کرنا ہے تو آپ کو ڈی چوک کی جگہ دے دیتے ہیں. تو ڈی چوک ایک طرح کا ٹیمپرری سٹاپ ہے. جب لوگ ڈی چوک کی طرف آنا چاہتے ہیں, جس کو اب ایک بہت ہوے میں کنورٹ کر دیا گیا ہے, تو مقصد یہ ہے کہ ہم پاکستان کی پارلیمنٹ, پاکستان کی سپریم کورٹ, پاکستان کی نیشنل اسمبلی اور پاکستان کی سینٹ کے سامنے جا کے اپنے مطالبات کے لیے آواز اٹھانا چاہتے ہیں, جو کہ بالکل ایک قدرتی سی چیز ہے. تو وہ ان آرمڈ نہتے سویلین جو ہزاروں کی تعداد میں پورے پاکستان سے مارچ کر کے خاص کر کے خیبر پختونخوا سے اور پنجاب کے قریب کے علاقوں سے آتے ہیں, ان کے اوپر تو پاکستان کی بہادر فوج گولی چلا دیتی ہے, اور دوسری طرف جو ہتھیار بند بی ایل اے ہے ان کے ساتھ ان کو بات چیت کرنے کا شوق ہے. اب یہ نہیں پتا کہ جنرل راحت نسیم صاحب کہتے ہیں کہ میرا ذاتی خیال ہے, تو یہ ان کی ذاتی ان کا انیشیٹو ہے, یا اس کے اوپر جی ایچ کیو کی آشیرواد جو ہے وہ شامل ہے. بات انہوں نے بالکل ٹھیک کہی جنرل صاحب نے, لیکن اچھا آپ ذرا دیکھ لیں کہ اس میں جی ایچ کیو کا انیشیٹو شامل ہے, کیونکہ چند دن پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہیں جنرل شریف جو ہیں, انہوں نے بھی نمل جا کر وہاں پہ جن اسٹوڈنٹس کو اکٹھا کیا بات کرنے کے لیے, وہ بھی بلوچستان اور خیبر پختونخوا سے ان کا تعلق تھا, اور اسد طور صاحب نے اپنے ویلاگ کے اندر اس کی بہت اچھی ڈسکرپشن جو ہے وہ بیان کی. تو لگتا یہی کہ یہ ایک جی ایچ کیو کا انیشیٹو ہے جسے جنرل راحت نسیم صاحب جو ہیں ایکسیکیوٹ کرنے کی یہاں پر کوشش کر رہے ہیں. اس سے کوئی انکار نہیں ہے کہ جنرل صاحب نے جو کچھ بھی اس آڈیٹوریم میں کہا, جنرل راحت نسیم نے, کور کمانڈر کوئٹہ نے, اٹ میکس پرفیکٹ سینس کہ بات چیت ہونی چاہیے, گفتگو ہونی چاہیے, معاملات کا حل نکلنا چاہیے, امن کی طرف چلنا چاہیے. سوال یہ ہے کہ جن سیٹس آف سرکمسٹانسز کے اندر پاکستان کا جی ایچ کیو یا پاکستان کے کور کمانڈرز یا پاکستان کی ڈی جی آئی ایس پی آر یہ بات کر رہے ہیں, کیا اس میں انہیں کامیابی حاصل ہو سکتی ہے؟ کیا انہیں اس اپروچ سے اب کوئی پاکستان میں پیس مل سکے گا؟ سب سے پہلے تو یہ دیکھنا ضروری ہے کہ جنرل صاحبان کی طرف سے, خواہ وہ ڈی جی آئی ایس پی آر ہوں یا کور کمانڈر کوئٹہ ہوں, ان کی طرف سے امن کی جو خواہش کا اظہار کیا جا رہا ہے, اس وقت سرکمسٹانسز ہیں کیا؟ سرکمسٹانسز یہ ہیں کہ بی ایل اے جو ہے بلوچستان لبریشن آرمی, وہ پہلے کے مقابلے میں کہیں زیادہ آرگنائز اور افیکٹو نظر آتی ہے. لگتا ہے اسے ہندوستان کی تائید اور سپورٹ بھی کسی نہ کسی لیول پہ ضرور حاصل ہے. اگست کے مہینے میں آئی تھنک 25 یا 26 اگست کو جس قسم کا کوآرڈینیٹڈ اٹیک نواب اکبر خان بگٹی کی اینیورسری پہ, جس قسم کی کوآرڈینیٹڈ اٹیک بلوچستان کے بہت سے علاقوں میں ایف سی کے اوپر مختلف پوزیشنز اور پوسٹ کے اوپر ہوئے, جس میں مصدقہ جو انسائڈ انفارمیشن ہے اس میں کم از کم بھی 100 سے زیادہ پاکستان آرمی کے جوان اور افسر جو ہیں وہ اس میں ہلاک ہوئے, اور اس کے بعد بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت سے حملے ہوئے. گزشتہ 24 گھنٹے میں اگر آپ تھوڑا سا خیبر پختونخوا پر نظر دوڑائیں تو ساؤتھ وزیرستان میں مکین کی پوسٹ کے اوپر حملہ ہوا, جس میں خود آئی ایس پی آر کی اسٹیٹمنٹ کی کلیم کرتی ہے کہ 16 جوان جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں,
جبکہ 8 وہ کہتے ہیں کہ ہم نے دشمن جو ہیں یہ دہشت گرد ان کو ہم نے جہنم واصل کر دیا. لیکن یہ دسمبر کے مہینے میں خیبر پختونخوا کے مختلف جگہوں پہ کوئی واحد حملہ نہیں ہے, بہت سے حملے ہوئے ہیں اور ایک انتہائی محتاط اندازے میں اب تک صرف خیبر پختونخوا کی حد تک اگر آپ دیکھیں تو گزشتہ 2 برس میں تقریباً 1200 سے زیادہ افسر اور جوان جو ہیں وہ ہلاک ہو چکے ہیں, جان سے وہ گئے ہیں. یہ صورتحال ہے, اس کو اگر کمپیئر کریں کہ امریکیوں نے 9/11 کے بعد جب افغانستان پہ قبضہ کیا تو جب تک انہوں نے وہاں سے وڈرا کیا 1975 یا 70 یعنی 2000 سے کم امریکن فیٹیلٹیز تھیں, 20,000 سے زیادہ امریکن زخمی ہوئے. لیکن چونکہ ان کی میڈیکل اسسٹنس جو ہے وہ بہت بہتر ہے, وہ فوری طور پہ ایئر لفٹ کر کے اپنے لوگوں کو جرمنی لے جاتے ہیں جہاں انہوں نے ایک زبردست قسم کا سینٹر جو ہے وہ کریٹ کیا ہوا ہے ٹراما مینجمنٹ کا. تو ان کا لاس آف لائف جو ہے وہ کہتے ہیں 2000 کے قریب ہوا اور کامبیٹ کا. اور ویسے جو 2400 کا ٹوٹل لاس آف لائف ہے اس میں تقریباً 400 سے زیادہ نان کامبیٹ ایکسپیرینس کی مختلف قسم کی ڈیتھس ہیں. اب پاکستانی لینس سے اگر آپ اس کو دیکھیں وہ کہیں گے نہیں امریکن کے 10,000 لوگ مر گئے ہیں لیکن باقی انہوں نے چھپا کے کہیں ڈیڈ باڈیز جو ہیں رکھ لیں, یہ امریکہ میں ممکن نہیں ہے. تو اگر آپ پاکستان کا لاس آف لائف دیکھیں اور جس طرح سے چیزیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں تو بات تو بالکل صحیح ہے کہ جنرل صاحبان کو خیال آیا کہ ہمیں کوئی ڈائلاگ ہونا چاہیے. لیکن مجھے شک یہ ہے کہ اگر آپ DG/ISPR کی انگیجمنٹ دیکھیں نمل کے اندر یا آپ جنرل راحت نسیم صاحب نے آڈیٹوریم میں جو خطاب کیا ہے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ ڈائلاگ سے زیادہ یہ ایک PR ایکسرسائز ہے جس میں متوسط طبقے کے مڈل کلاس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں یا جو ان کے پیرنٹس ہیں یا فیکلٹی ممبرز ہیں انہیں اکٹھا کر کے ایک نیریٹو شیپنگ کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم کوئی بہت زیادہ ایگریسو قسم کے نہیں ہیں, ہم بڑے ریزنیبل ہو سکتے ہیں, ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ کوئی سیریس بات چیت کی مجھے اس میں ایفرٹ جو ہے وہ نظر نہیں آتی. کہ میں کیوں کہتا ہوں, پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کا جو بلیڈنگ وونڈ ہے, جو زخم ہے, خاص کر کے نیا زخم جو ہے, زخم تو پرانے ہیں ان کے, لیکن 2006 میں نواب اکبر خان بگٹی کا جس طرح سے ان کی ہلاکت ہوئی اس پہ پاکستان کی فوج کا بیانیہ جو ہم تک پہنچا وہ یہی تھا کہ یہ ایک حادثہ تھا, ان کو مارنے کی کوشش نہیں کی گئی. جو کیو تھی, غار تھی جس میں انہوں نے پناہ لی ہوئی تھی, وہ نیچے گر گئی فار ویریس ریزن, اسٹریفنگ بہت ہوئی تھی, یا نواب اکبر خان بگٹی نے کوئی ایکسپلوسیو یوز کیا. تو اس کے اوپر مجھے نہیں یاد پڑتا کہ کوئی بھی کریڈیبل قسم کا انکوائری کمیشن یا بورڈ بٹھایا گیا ہو, ایک ایسا بورڈ جس کے اندر بلوچ لیڈر ہوں, اپوزیشن کے لوگ ہوں, وہاں کی کوئی ریسپیکٹڈ ایسے لوگ ہوں جن کے اوپر لوگ ٹرسٹ کرتے ہوں, اور وہ بورڈ یہ ڈٹرمن کرے کہ نواب اکبر خان بگٹی کی جو ڈیتھ ہوئی وہ ان کو مارا گیا, وہ اسیسینیشن تھی, یا اس کے بارے میں کریڈیبل یہ یقین کیا جا سکتا ہے کہ وہ ایک حادثہ تھا. تو ایسا کچھ نہیں کیا گیا. چند ہفتے پہلے مہرنگ بلوچ مسنگ پرسنس کے حوالے سے جب بہت زیادہ ایک لمبا سفر کر کے بلوچستان سے اسلام آباد پہنچی اور وہاں پہ تقریباً میرا خیال ہے 2 ہفتے تک بیٹھی رہی مختلف جگہوں پہ, تو مجھے نہیں یاد پڑتا کہ ان کے ساتھ کسی بھی قسم کی بات تو بہت کی گئی کہ ہم انگیج کریں گے, لیکن مجھے نہیں یاد پڑتا کہ کوئی میننگ فل انگیجمنٹ مسنگ پرسنس کے حوالے سے ان سے ہوئی. یہی صورتحال جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں بھی ہے, جہاں کہتے ہیں کہ سیز فائر جو تھا TTP کے ساتھ جب افغان طالبان نے ان کو واپس بھیجا تو سیز فائر بریک ڈاؤن ہو گیا, اور کوئی آج تک اس کی کریڈیبل ایکسپلینیشن جس کو قابل یقین قسم کی کوئی ایکسپلینیشن نہیں ہے کہ وہ کیوں بریک ڈاؤن کر گیا. مجھے بعض ذرائع نے, بہت ہی کریڈیبل اور سیریس ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ جب TTP کی یہ بہت سے لوگ افغانستان سے واپس آئے تو ہماری سائڈ سے فیصلہ کیا گیا کہ ان میں سے جو بھی سرکش قسم کے, زیادہ چالاک قسم کے لیڈر ہیں ان کو خاموشی سے مار دیا جائے. تو بہت سے لوگوں کو مختلف جگہوں پہ ان کو اسیسینیٹ کر دیا گیا. کوئی پل کے نیچے کسی کی لاش مل رہی تھی, کسی کی گھر میں لاش ملی, کسی کی دکان پہ لاش ملی. تو کچھ دنوں یا ہفتوں پہ ان کو احساس ہوا کہ ہمارے ساتھ دغا بازی اور دھوکہ کیا جا رہا ہے. ان ساری چیزوں سے کیا پتہ چلتا ہے؟ ان ساری چیزوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کی جو ملٹری ہائی کمانڈ ہے اس کا کسی بھی لیول کا کوئی ٹرسٹ اور اعتماد ایگزسٹ نہیں کرتا. جو سرکمسٹانسز اس وقت خیبر سے کراچی تک اور آپ کہیں کہ سوات سے سکھر تک اس وقت پاکستان کے حالات ہیں, یا بلوچستان سے لے کے آزاد کشمیر تک جو پاکستان کے حالات ہیں, اس میں کہیں بھی آپ کو نظر نہیں آتا کہ لوگ آج پاکستان کی ملٹری ہائی کمانڈ اور جنرل صاحبان پہ اعتماد اور ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. اب اس کی لسٹ جو ہے وہ بڑی لمبی ہے, کچھ موٹے بڑے واقعات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کیا پوری قوم نہیں جانتی کہ شہید ارشد شریف کو کینیا کے اندر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کے لوگوں نے, یہ ایلیمنٹس نے قتل کروایا؟ کیا شہید ارشد شریف کے حوالے سے کوئی بھی کریڈیبل قسم کی انویسٹیگیشن ہو سکی, یہ ہونے دی گئی؟ کیا ان کی والدہ نے جس قسم کی FIR درج کرنے کی کوشش کی جو ان کا حق تھا, کیا وہ ہو سکا پورا؟ شہید ارشد شریف کے
और फिर तमाम चीज़ स्टक हो गई, कोई आज उस तक उसका रिजल्ट नहीं मिला कि आपको पता चल सके कि क्या हुआ। शहीद अरशद शरीफ के कत्ल के सिर्फ 10 दिन के अंदर अंदर यानी 23 अक्टूबर को शहीद अरशद शरीफ का कत्ल होता है 2022 में, और 2 और 3 जो नवंबर है 2022 की, उसमें फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान के ऊपर वजीराबाद में कातलाना हमला हो जाता है। अब एक्सप्लेनेशन आप देखें इमरान खान पर कातलाना हमले की कि कोई ब्लास्फेमी उन्होंने कर दी और एक नौजवान शख्स है हमाद बिन मोहम्मद बिन हमाद एंड व्हाटएवर, तो वो उनको इसलिए मार देना चाहता है कि वो समझता है कि इमरान खान ने ब्लास्फेमी की है। किसी पासे से आपको यकीन आता है इस चीज़ के ऊपर, फिर उसकी भी कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं होती। अच्छा, अब देखें ये बात बिल्कुल क्लियर है कि इमरान खान की जो सारी लॉन्ग मार्च उस वक्त थी जब वो लाहौर से निकले और वो कह रहे थे कि मैं GHQ के बाहर जाके मुजाहरा करूंगा, और वो डिमांड कर रहे थे कि आर्मी चीफ की जो अपॉइंटमेंट है वो मेरिट पे होनी चाहिए। बेसिकली इमरान खान ये कह रहे थे कि जनरल आसिम मुनीर को आर्मी चीफ नहीं बनना चाहिए, बिकॉज जब अपॉइंटमेंट होगी तो आसिम मुनीर रिटायर हो चुके होंगे। साफ नज़र आ रहा था कि नवाज शरीफ ज़बरदस्ती आसिम मुनीर को आर्मी चीफ जो है वो बनाना चाहते हैं। तो इमरान खान को कत्ल करने की जो कोशिश की गई उसका मकसद ये था ताकि नवाज शरीफ, यानी क्लियरली नज़र आता है कि इसमें PMLN का भी इंटरेस्ट था और इसमें जनरल आसिम मुनीर का भी इंटरेस्ट था कि इमरान खान को ही रास्ते से हटा दो, बिकॉज वो नवाज शरीफ की मर्जी का आर्मी चीफ जो है वो नहीं आने दे रहा। तो अरशद शरीफ कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं होती, इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला होता है, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हो पाती है। अब आपके सामने देखें इस्लामाबाद का जो मैसेकर इन्होंने किया 26 नवंबर को, उसमें गोली चल गई, सैकड़ों लोगों को गोली लगी, 100 से ज़्यादा लोग समझा जाता है कि वहाँ पे जो है हलाक हो गए, शहीद हुए हैं, उनकी लाशें लेके ये गुम हो गए। इलाके को, जगह को, सड़क को चाइना चौक से D चौक से लेके चाइना चौक तक इन्होंने सुबह के 5 बजे से पहले उस जगह को धो दिया। इस किस्म की अथॉरिटीज़ के ऊपर किसी का क्या ट्रस्ट हो सकता है? जो पाकिस्तान में कोई भी जिनके ऊपर एतमाद ना कर सके, क्या उनके ऊपर BLA, क्या उनके ऊपर TTP किसी भी किस्म का कोई एतमाद या ट्रस्ट कर सकते हैं? ये है क्वेश्चन कि नहीं क्वेश्चन। इस आर्गूमेंट को भी थोड़ा सा एब्जॉर्ब कर लें कि TTP के साथ जो जंग जारी है उसमें एक बुनियादी दलील ये दी जाती है कि TTP जो है वो आईने पाकिस्तान को नहीं मानती। भाई पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान के जर्नैल साहिबान, PDM गवर्नमेंट्स जो हैं, क्या ये आईने पाकिस्तान को मानती? जो कुछ आपके सामने हो रहा है कि आप ये कह रहे हैं कि TTP से हम इसलिए बातचीत नहीं कर पाए सक्सेसफुली कि वो आईने पाकिस्तान को नहीं मानते। चलें और आगे आ जाएं। अब इसको देखें कि ये जो फौजी अदालतों ने 25 पाकिस्तानी सिविलियंस को सज़ा सुनाई है 2 बरस से लेकर 14 बरस की, इसके दरमियान में बाकी सब कुछ तो जो हुआ ही हुआ, इसमें धोखाधड़ी का कितना एलिमेंट है? आपने बहुत से वीलॉग्स में, बहुत सी और जगहों पे, ट्विटर पे आपने ये पढ़ा होगा, आपको याद आया होगा, अखबारों में भी आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से 2023 से 2024 तक अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को इस्तेमाल करके हर दफ़ा सुप्रीम कोर्ट के सामने ये पोजीशन रखी गई, और बाज़ दफ़ा उसको सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की तहरीर में भी लाया गया कि हम फौजी अदालत एक महज रस्मी किस्म की चीज़ होगी, हम चाहते हैं कि एक प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो जाए, इट विल बी अ पैट ऑन द रिस्ट, हल्की फुल्की सज़ाएँ दे के हम लोगों को छोड़ देंगे। और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट से दोनों दफ़ा जो फैसला करवाया गया, बिकॉज लॉजिक तो कोई थी नहीं सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की, दिसंबर 2023 में कहा कि हम कंडीशनली तौर पर इजाज़त दे देते हैं कि आप इनका ट्रायल कंप्लीट कर लें, और फिर दिसंबर 2024 की 13 तारीख को कहा गया कि हम कंडीशनली तौर पर फैसला सुनाने की इजाज़त देते हैं। और अब आप देख रहे हैं कि उनमें से 14 नौजवान ऐसे हैं जिन्हें 10-10 साल की सज़ाएं सुना दी गई हैं। अच्छा, अब और ट्रस्ट के हवाले से बात हो रही है। इन्होंने क्या किया है? क्या किसी के ऊपर यह साबित हुआ है कि उन्होंने किसी को कत्ल किया है, मर्डर किया है, किसी की जान ले ली है? क्या किसी ने कोई बम फेंका है? किसी के पास दस्ती बम था, किसी के पास ग्रेनेड था, किसी के पास असला था, किसी के पास मशीन गन थी? सारों की कन्विक्शन की गई है कि इन्होंने कन्फेस किया है कि मैंने जनाब वाला फ़ौज के कपड़े पहन लिए थे, मैंने फलां झंडा फाड़ दिया, मैंने शोर मचाया, मैंने नारे मारे, मैं कोर कमांडर के घर के अंदर घुस गया, मैंने तोड़फोड़ की, मैंने पथराव किया, मैंने किसी का शीशा तोड़ दिया, मैंने बेहुरमती कर दी। सारा का सारी कहानी यह है कि जनाब इन्होंने हमें चैलेंज किया। अगर इनके आर्गूमेंट को आप मान भी लें तो इसके अलावा किसी किस्म की कोई चीज़ जो है यहाँ पे प्रूव आप नहीं कर सके। अब आपके जहन में सवाल पैदा होना चाहिए कि डायलॉग्स कैसे कामयाब होते हैं मिलिटेंट्स के साथ, इंसर्जेंट्स के साथ। तो जनाब डायलॉग्स उस वक्त कामयाब होते हैं जब किसी मुल्क के अंदर एक ताकतवर सिविलियन हुकूमत होती है और फौज उसके हाथ में एक टूल होता है, एक हथौड़ा होता है, उसके पास एक ऐसा टूल होता है जिसके ज़रिए वो सिविलियन हुकूमत अपनी फोर्स प्रोजेक्शन करती है, लेकिन एट द सेम टाइम वो सिविलियन हुकूमत अपने मुखालिफों को, जो आर्म रेजिस्टेंस होती है, उसको पॉलिटिकली एंगेज करती है और उनको फ़ौज के नाम से डराती भी है। अगर पाकिस्तान की फ़ौज के अंदर सक्सेसफुल पॉलिटिकल नेगोशिएशन करने की कोई सलाहियत या टेम्परामेंट या कैपेसिटी या एटीट्यूड होता तो क्या ये अडियाला जेल में बैठे कैदी नंबर 804 इमरान खान के साथ अब तक कोई सुलह या कोई कामयाब किस्म की नेगोशिएशन ना कर सके होते? इनमें सलाहियत ही नहीं है नेगोशिएशन की। अब एक दूसरा अलमिया देखें, बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म का, और ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात मैं आपके साथ करने लगा हूँ जिसका आपने कभी सोचा ही नहीं होगा। इसका बेशक कोई क्लिप बना लें।
پاکستان میں اب کوئی فوج بھی نہیں ہے. آپ کہیں پاگل ہو گیا ڈاکٹر موعید, پاکستان میں فوج نہیں ہے, پاکستان میں تو فوج ہی فوج ہے. نہیں جناب, پاکستان میں کوئی آرمی نہیں ہے, پاکستان میں کوئی فوج نہیں ہے. پاکستان کی صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ پاکستان میں ایک عسکری جماعت ہے, ایک آرمڈ پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے جس کا نام اس وقت پاکستان آرمی ہے. اور اگر آپ اس کو تھوڑا سا ٹرن اراؤنڈ کر کے سمجھیں تو آپ کو سمجھ آئے گا کہ پاکستان کا آرمی چیف جو ہے وہ ایک اس آرمڈ عسکری جماعت جو ہے, جو عسکری سیاسی جماعت ہے, وہ اس کا چیئرمین ہے. اس کا ڈی جی آئی جو ہے وہ اس کا جنرل سیکرٹری ہے. یعنی سلمان اکرم راجہ اگر جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, تو ڈی جی آئی ایس آئی جو ہے وہ پاکستانی عسکری جماعت جو ہے اس کے جنرل سیکرٹری ہیں. اور ان کا ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہے وہ سیکرٹری انفارمیشن کا رول جو ہے وہ ادا کرتا ہے. اسی طرح جتنے ان کے کور کمانڈرز ہیں وہ سب ان کے ریجنل سیاسی لیڈرز ہیں, جیسے پنجاب, خیبر پختونخوا, سندھ, آزاد کشمیر کے لیڈر ہوتے ہیں. اسی طرح ہر جگہ ایک سینئر افسر بیٹھا ہے جو وہاں پہ سیاسی جوڑ توڑ کرتا ہے. جس طرح سے کوئی شیر یا بھیڑیا جو ہے اگر بکری کی, شیپ کی کھال پہن لے تو وہ بکری بن کے لوگوں کو نظر نہیں آتا, ان کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اس کے اندر شیر چھپا ہوا ہے, اس کے دانت ان کو نظر آتے ہیں. اسی طرح سے پاکستان کے اندر جتنی بھی آرمڈ ریزسٹنس یا جتنا بھی وہاں پر اپوزیشن ہے اس کو نظر آتا ہے کہ اصل میں یہاں پر ایک عسکری سیاسی جماعت ہے جو اپنے آپ کی حقیقت کو ماننے سے انکار کر رہی ہے. یہ ایکچوئل پرابلم ہے جس کی وجہ سے کسی بھی لیول پہ کہیں پر بھی کوئی ڈائیلاگ جو ہے وہ کامیاب نہ ہو رہا ہے, نہ اس کا چانس ہے کامیاب ہونے کا. اب ایک چھوٹی سی چیز اور ابزارب کر لیں تاکہ آپ ٹھیک طرح سے سمجھ سکیں کہ عمران خان کن سیٹس اور سرکمسٹانسز میں رپورٹرز کے ساتھ چند دن کے بعد بات کرتے ہیں یا سول نافرمانی کی بات وہ کر رہے ہیں. اب سے چند گھنٹے پہلے میں نے ٹویٹر کے اوپر ایک بہت انٹرسٹنگ قسم کا کلپ دیکھا جس میں کوئی صاحب خاصے اسمارٹ سے فیصل راؤ یا راؤ فیصل, جن کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ منصور علی خان جو پاکستان کے پرومیننٹ ٹیلی ویژن اینکر پرسن اور ویلاگر ہیں ان کے غالباً پروڈیوسر رہے ہیں. اور یہ صاحب فیصل صاحب جو ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ چیف منسٹر پنجاب مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ منصور علی خان کو ہارٹس بھیجتی ہیں. مریم کے ہارٹس آتے تھے منصور علی خان کو. ہارٹ والی بات کی ہے, مطلب یہ تو بہت ہی, وہ کہتے ہیں کہ انٹرنل انسائڈر یا انسائڈ انفارمیشن ہے کہ منصور علی خان صاحب کو مریم نواز صاحبہ یہ کوئی میرے نزدیک یہ کوئی بہت بڑی انفارمیشن نہیں ہے, ساری دنیا جانتی ہے. منصور علی خان جیسے اس معاشرے میں بے شمار ہیں, آپ کو کہیں نہ کہیں کمپرومائز کرنا پڑتا ہے کام کرنے کے لیے, لیکن بھائی میں کمپرومائز 1% نہیں کروں گا اگر میرے ملک کا مسئلہ ہوگا. آج کل نا پی ٹی آئی والے کہتے ہیں یہ لفافہ جرنلسٹ ہے. بھائی جان آپ ہے نا, آپ دیکھیں میری بات سنیں, آپ سمجھے ہی نہیں ہیں باتوں کو. یہ جو لوگ ہیں نا ان کو صرف یہ لفافہ نام پتہ ہے, ٹھیک ہے, اور بھائی بینیفٹس ہوتے ہیں. اب ظاہر ہے کہ منصور علی خان نے اپنا فون یا واٹس ایپ کھول کے ہی دکھایا ہوگا شو مارنے کے لیے انصاف کو کسی اسٹیج کے اوپر, تبھی انہیں پتا تھا, اور اس نسبت سے انہوں نے بھی ان کے ٹرسٹ کی وائلیشن کی ہے. شاید ان کو یہ بات اس طرح سے ڈسکلوز نہیں کرنی چاہیے تھی, لیکن چونکہ فیصل راؤ نے یا راؤ فیصل نے اب اسے ڈسکلوز کر دیا ہے تو ہمیں بڑی اچھی طرح سے سمجھ آ رہا ہے کہ منصور علی خان کیسے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں گزشتہ کئی مہینوں سے, اور ان کی اصل میں ساری کی ساری جو ان کی پولیٹیکل کامنٹری ہے اس کی حقیقت کیا ہے, اس کے پیچھے کس قسم کے مفادات اور کس قسم کے بارگینز جو ہیں وہ ایگزسٹ کرتے ہیں. میں صرف ایک آپ کو بات بتاؤں گا کہ پیچھے جائیے, منصور علی خان نے 26 اور 27 نومبر کو جب اسلام آباد میں قتل عام ہوا اور اس کی ڈیٹیلز آ رہی تھیں تو منصور علی خان نے اس قتل عام کے اوپر کس قسم کے ویلاگز کیے, کیا ان کی ٹون, ٹینر, مینر تھا. ایک جملہ میرے ذہن میں پھنسا ہوا ہے جب وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف والے اس کے اوپر بہت شور مچا رہے ہیں, لیکن ایسی چیزیں تو ہوتی رہتی ہیں, دیز تھنگز ڈو ہیپن. یعنی اسلام آباد قتل عام کے بارے میں ان کا یہ خیال ہے. تو اب آئے اس چیز کے اوپر کہ سیٹرڈے کے دن جب عمران خان رپورٹرز کے ساتھ ملے اڈیالہ جیل کے اندر تو انہوں نے رپورٹرز کو کیا کہا. اب اس اسٹیج پہ آپ لوگ شاید بہتر طور پہ سمجھ سکیں کہ میں نے اس ویلاگ کا آغاز عمران خان کی ملاقات سے کیوں نہیں کیا رپورٹرز کے ساتھ, بلکہ جنرل راحت نسیم جو کور کمانڈر کوئٹہ ہے ان کی جو امن کا پیغام اور کلپ ہے کوئٹہ کے آڈیٹوریم سے, اس سے میں نے اس کا آغاز کیوں کیا. بیکاز عمران خان جب رپورٹرز کے ساتھ اڈیالہ جیل میں ملتے ہیں تو سادہ سی سمپل سی بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہماری 2 سمپل ڈیمانڈز ہیں کہ 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بٹھائیں, 26 نومبر کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بٹھائیں, اور جو ہمارے قیدی ہیں جو انڈر ٹرائل ہیں انہیں آپ رہا کریں. اور پھر 26 نومبر کے حوالے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ 1 مہینہ گزرنے کو ہے اور بالکل اس کی کلیئرٹی نہیں ہے, لوگ بہت بڑی تعداد میں مسنگ ہیں, اس کے حوالے سے ہمیں بہت زیادہ تشویش ہے, they are being presumed dead. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے یہ 2 مطالبات ہیں اس پہ ہم سے کسی نے کوئی کانٹیکٹ اس حوالے سے نہیں کیا, اور اگر سنڈے کا دن ختم ہونے تک بھی حکومت ہم سے میننگ فل انگیجمنٹ نہیں کرتی تو ہمارے پاس پھر کوئی چارہ کار نہیں ہے کہ ہم منڈے کے دن سے سول نافرمانی کی تحریک کا آغاز کریں اور پاکستانی ڈائسپوراز اور ایکسپیرٹس کو یہ استدعا اور ریکویسٹ کریں کہ آپ پاکستان ریمیٹنسز بھیجنے کا عمل کو سلو کر دیں یا بھیجنے کے عمل کو آپ روک دیں.
हैं। अब जरा गौर कीजिए, कोयटा के ऑडिटोरियम में बैठ के अमन की बात हो रही है, DGISPR नवल में जाकर जनाब अमन का पैगाम देने की कोशिश कर रहे हैं। ये सब की सब PR एक्सरसाइजेज हैं। अगर पाकिस्तान के फौजी हुकाम के अंदर कोई सीरियसनेस होती या इनके अंदर मीनिंगफुल पॉलिटिकल डायलॉग करने की कोई कैपेसिटी होती तो ये अब तक इमरान खान को एंगेज करके पाकिस्तान के मामला जो उलझे हुए हैं उनका कोई हल निकाल लेते। अल-कादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस के हवाले से जब इमरान खान से सवाल पूछा गया कि वो क्या फैसला एक्सपेक्ट करते हैं तो इमरान खान ने कहा कि फैसला तो जज साहब को लिखा हुआ आएगा, मैं उनसे कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं करता। तो हम दूसरी तरफ से अफवाह ये गर्म है कि पहले फैसला शायद मंडे को सुनाया जा सकता, जहां से भी आना था लिखा हुआ, लेकिन अब वो फैसला नहीं आएगा बिकॉज पहले कोशिश ये की जा रही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर नए 5-6 जज जो है वो लाए जाए। और उसके बारे में खबर यह है कि वो तमाम जज साहिबान जो PMLN के हमेशा से बहुत ज्यादा वफादार रहे हैं, उन्हीं के बेटों को और उनके खानदानों को जज बनाया जाएगा इस्लामाबाद और लाहौर हाई कोर्ट का। और जब एक दफा लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर मुकम्मल कंट्रोल होगा तब अल-कादर ट्रस्ट केस का फैसला इमरान खान का 10 साल या 14 साल का सुनाया जाएगा, ताकि उन्हें इस्लामाबाद या लाहौर हाई कोर्ट से किसी भी किस्म की कोई रिलीफ जो है वो ना मिल सके। अब होता क्या है, तो चले जब होगा तो इसके ऊपर हम बात करेंगे। दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर साहब को नाम लिए बगैर इमरान खान ने उनको ये मैसेज दिया कि अगर हमारे कोई लोगों को ऐसी मीटिंग्स करनी ही है जो उनके लिए उनकी सरकारी जो जिम्मेदारियां हैं उसके नतीजे में नागुज़ीर हैं, तो कम से कम आप उसकी फोटोज तो रिलीज ना करें बिकॉज घरों में मातम हो रहा है। और इस मौके पे मर्डरर्स और मर्डरर्स के फैसिलिटेटर्स के साथ हमारे लोगों की तस्वीरें और उनकी फुटेज जो है उससे लोगों को दिली तौर पर उनको दुख पहुंचता है। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती।